बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत अली करमुल्लाह वजह करीम की ज़िंदगी का आखिरी साल था। एक दिन आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज अदा करने के बाद मंबर पर बैठ गए। आपने खुतबा पढ़ा और लोगों को वाइज़ व नसीहत करने लगे। इसके बाद इरशाद फरमाया, ए लोगों, दूसरों लोगों की तरह मुझे भी अन करीब इस दुनिया से रुखसत होना है। तुम मुझसे वो बातें पूछ लो जो तुम नहीं जानते, ताकि तुम्हारी मालूमात में इजाफा हो। मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही। उसके बाद एक कोफी शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, ए अली, अब जबकि तुम हर चीज जानते हो, मुझे बताओ कि मेरी दाढ़ी में कितने बाल हैं। हजरत अली मुस्कुराए और अपने होंठों पर होंठ रख दिए, लेकिन अभी आपने कोई बात शुरू न की कि मजलिस की खामोशी टूट गई और हर तरफ से चहमगोइयों की आवाज आने लगी। सबने अपनी गर्दनें बुलंद की और सवाल करने वाले को देखने लगे और इंतजार करने लगे कि आप इस सवाल का क्या जवाब देते हैं। हाजरीन में कुछ दुश्मन भी मौजूद थे, इसलिए कहने लगे, अली कोई जवाब न दे सकेंगे। हर शख्स की दाढ़ी के बालों की तादाद अलग अलग होती है, इसलिए हजरत अली को कैसे मालूम है कि इसके बालों की तादाद कितनी है। हर तरह हजरत अली के नादान दोस्त कहने लगे कि हजरत अली इसकी दाढ़ी के बालों की तादाद बताएंगे। दाना दोस्त कहने लगे, जो कुछ भी है, हजरत अली का जवाब दुरुस्त और मुनासिब होगा। जिस शख्स ने सवाल किया था और सोच रहा था कि मालूम नहीं अली को मेरे सवाल का जवाब मालूम है या नहीं, अगर इसने कह दिया कि 3000, तो कैसे मालूम होगा कि ये जवाब दुरुस्त है या नहीं। इस तरह मजबूरन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जवाब कबूल करना होगा, लेकिन इसकी दलील भी दरियाफ्त करूंगा। अगर हजरत अली ने मजाक करते हुए जवाब दिया कि तुम्हारी दाढ़ी के बालों की तादाद मेरे सर के बालों से निस्फ है, तो इस वक्त पूछूंगा कि मेरे सर के बालों की तादाद कितनी है। लम्हों के बाद हजरत अली ने हाजरीन से पूछा कि इस सवाल का दुरुस्त जवाब कौन जानता है। हाजरीन में से कोई जवाब देने के लिए तैयार न हुआ और मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही। इसके बाद फिर से सरगोशियां शुरू हो गई। दुश्मनों ने दोस्तों से कहा, तुमने देख लिया है, अली के पास कोई जवाब नहीं है। नादान दोस्त कहने लगे, क्यों नहीं, अली को सबकी दाढ़ी और सर के बालों की तादाद मालूम है। अभी सब्र करो ताकि सब कुछ मालूम हो जाए। दाना दोस्त कह रहे थे कि जल्दी ना करो, अली चाहता है कि हमें भी सोचने का वक्त दे, ताकि तुम्हारे जवाब की तरफ मुतवज्जा हो। किसी ने जवाब न दिया। हजरत अली की खिदमत में एक आजाद करदा गुलाम कंबर नामी रहता था, जो अली के मकतब का तरबियत याफ्ता आपका खिदमतगार और जानिसार था। सब लोग इसको पहचानते थे। जब भी अली मस्जिद से निकलते तो कंबर आपके हमरा रहता था। इस मौका पर भी कंबर दरवाजे पर निहायत खामोशी से खड़ा था और गिफ्तो शनीद सुन रहा था। जब मजलिस से कोई जवाब देने के लिए ना उठा तो हजरत अली ने कंबर को आवाज दी और कहा, आओ और इस शख्स को जवाब दो। लोग इस तरह बातें कर रहे थे। दुश्मन कह रहे थे, अली के पास कोई जवाब नहीं है और पहलू तही से काम ले रहा है। अभी थोड़ी देर में कंबर अपनी तलवार की जुबान से इस शख्स को दंदान शिकन जवाब देगा। नादान दोस्त कहने लगे, अली चाहता है कि इस शख्स को समझाए कि कंबर भी तो हमारी दाढ़ी के बालों की तादाद को जानता है, इसलिए मेरे लिए इसका जवाब देना जरूरी नहीं है। दोस्त कह रहे थे, इस शख्स का जवाब इतना अहम नहीं है कि खुद हजरत अली इसका जवाब दें, लेकिन कंबर भी इसे जानता है। इस तरह हर शख्स कुछ ना कुछ कह रहा था। कंबर ने सवाल करने वाले से कहा, ए मर्द, अगर तो लोगों का बदखुआ है इन्हें और सच्चे हो तो बात की तस्दीक करो कि इस सवाल से तुम्हारा क्या मकसद है। ऐसा मालूम होता है तुम्हारा मकसद अपने इल्म में इजाफा नहीं है, बल्कि तुझे तुम्हारी गफलत और बदबख्ती ने इस बात पर आमादा किया है कि मुसलमानों के पेशवा से अजीब और गरीब सवालात पूछो, या फिर चाहते हो कि अपने आप को नाजुक मिजाज और ज़ेरक साबित करो और हैरत अंगेज सवालात से जाहिलों की तवज्जो अपनी तरफ दिलाना चाहते हो। लेकिन याद रखो, अली को वो सब मालूम है जिसमें तुम्हारी भलाई है।
تمہیں جواب دے سکتا ہوں، لیکن اس سے قبل کہ تمہارے سوال کا جواب دوں، تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ تمہاری داڑھی کے ہر بال میں شیطان بیٹھا ہوا ہے، جو تمہارے دل میں وسوسے ڈالتا ہے اور تمہیں راہ راست سے دور کر رہا ہے۔ اے مرد، ہم روز 5 نمازوں میں کئی مرتبہ اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں سیدھے اور نیکوں کے راستے پر رہنمائی کرے اور ہمیں مجرموں اور گمراہوں کے راستے سے روکے، لیکن تمہارا سوال اس قسم کا نہیں ہے کہ گمراہی سے بچے رہو۔ جو شخص راہ راست کی تلاش میں رہتا ہے وہ نیکی اور بھلائی کے سوالات پوچھتا ہے اور ایسی دعا مانگتا ہے کہ جس کو جاننے یا حاصل کرنے میں اس کی اپنی یا دوسروں کی سعادت اور بھلائی ہو۔ یہ تو محض شیطان کا وسوسہ ہی ہوتا ہے جو انسان کو ایسی چیزوں کا پوچھنے اور جاننے پر آمادہ کرتا ہے جس میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تمہارا جواب دے سکتا ہوں، لیکن یاد رکھو انسان کی عمر چھوٹی ہے۔ جو لوگ اپنا وقت، عمر اور سوچ بیہودہ باتوں میں ضائع کر دیتے ہیں تو انہیں مفید باتوں کے سیکھنے کا موقع نہیں ملتا، اس لیے ہر روز تہی دست رہتے ہیں۔ اس وقت ان کی کوئی قدر قیمت نہیں رہتی، وہ کمزور اور زیر دست بن جاتے ہیں اور دشمن ان پر غلبہ پا لیتا ہے۔ پھر ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو ان پر حکومت کرتے ہیں۔ ہماری رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب موجود ہے جس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی کتاب بھی آسمان کے ستاروں، فرشتوں اور پیغمبروں کی تعداد بیان نہیں کرتی، اس لیے کئی چیزوں کو شمار کرنا حاصل ہے جب تک کہ اس میں فائدہ نہ ہو۔ جو شخص بیمار کی نبض کی گنتی کرتا ہے طبیب کہلاتا ہے۔ ایسا شخص بیماری کا سبب دریافت کرتا ہے، لیکن دین کے پیشوا انسانی روح کے طبیب ہوتے ہیں۔ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس لیے تشریف لائے کہ لوگوں کی راہ راست کی طرف رہنمائی کریں، اس لیے تشریف نہیں لائے کہ سالن میں پکی ہوئی دال کے دانوں کو شمار کیا جائے یا اپنی اور دوسروں کی داڑھی کے بال گنے جائیں۔ کرنے والا ابھی تک نہایت بے صبر تھا، اس لیے کہنے لگا، اے قمبر، تو نے واعظ اور نصیحت تو کر دی ہے لیکن میرے سوال کا جواب نہیں دیا۔ قمبر نے کہا، میں اس کام میں مشغول ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ موضوع زیر بحث زیادہ روشن ہو سکے، اس لیے مجھے بتاؤ کہ تمہارا پیشہ کیا ہے۔ سوال کرنے والے نے کہا، میرا پیشہ ترازو سازی ہے، میں کھجور کی لکڑی، اس کے ریشے اور پتوں سے ترازو بناتا ہوں اور فروخت کرتا ہوں، لیکن میرے پیشے اور سوال میں کون سا ربط ہے؟ قمبر نے کہا، اس میں ربط یہ ہے کہ اگر ایک ترازو ساز 1 سال خرچ کرے اور کوشش کرے کہ عمدہ اور بہتر ترازو بنائے تو یقیناً ایسے ترازو کی پائیداری اور فائدہ زیادہ ہوگا، لیکن اگر وہ 2 دن صرف کرے اور خود ہی اندازہ کرتا رہے کہ چند ماش اور چنا کے دانے ہم وزن ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس نے اپنا وقت ضائع کیا ہے۔ اس میں شک نہیں ہے کہ جاننے اور سمجھنے میں سعادت ہے، لیکن مفید باتوں کو جاننا اور سمجھنا چاہیے۔ ہاں، اگر تم سمجھتے ہو کہ تمہاری داڑھی کے بالوں کی گنتی تمہارے لیے سود مند ہو سکتی ہے تو میں تم کو اس کا جواب بھی دے سکتا ہوں اور تمہیں مطمئن کر سکتا ہوں۔ سوال کرنے والا ابھی سنبھلے ہی نہ پایا تھا کہ کہنے لگا، مجھے اس کا کوئی خاص فائدہ تو معلوم نہیں ہے، لیکن میں نے ایک سوال پوچھا ہے جس کا جواب جاننا چاہتا ہوں۔ قمبر نے کہا کہ مجھے بھی اس میں کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، لیکن ایسے سوال سے دوسروں کا وقت ضائع کرنے اور بچوں کے افکار کو گمراہ کرنے کے علاوہ کچھ نہیں، لیکن تم ابھی تک اپنے سوال کا جواب مانگنے پر اصرار کر رہے ہو۔ بہت بہتر، کیا تم گنتی اور حساب جانتے ہو اور 1000 سے لے کر 10,000 تک گنتی کر سکتے ہو؟ اس نے کہا، ہاں جانتا ہوں۔ قمبر نے کہا، اے بھائی، جو لوگ عقل مند ہیں وہ کئی مفید کام کرتے ہیں۔ اگر تجھے کسی کام کی فکر نہیں ہے اور نہ ہی کوئی مفید سوال پوچھنا چاہتے ہو تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ ممکن ہے اس گنتی سے تمہارا کوئی ذاتی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بہرحال یہ کام نہایت آسان ہے۔ تمہاری داڑھی کافی لمبی ہے، اسے کینچی سے کاٹ دو اور اپنی سامنے رکھ لو اور بیٹھ کر نہایت آرام سے گنتی کر لو کہ کتنے بال ہیں۔ اگر اب بھی راضی نہیں ہو تو مجھے بتاؤ۔ مسجد میں بیٹھے ہوئے لوگ بہت خوش ہوئے، کئی چہروں پر